کربل میں تھے ہزاروں یزیدی کھڑے ہوئے، تیروں کمان ہاتھوں میں نیزے لیے ہوئے، کربل میں تھے ہزاروں یزیدی کھڑے ہوئے، تیروں کمان ہاتھوں میں نیزے لیے ہوئے، تنہا کیا تھا جس نے سبھی کا مقابلہ، تنہا کیا تھا جس نے سبھی کا مقابلہ، وہ مصطفیٰ کا شیر ہے میرا حسین ہے، یا حسین